औज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, द इस्लामिक वॉरियर्स चैनल में खुश आमदीद। दोस्तों, क्रूलस उस्मान के ट्रेलर से ही अंदाज़ा हो रहा था कि क्रूलस उस्मान की एपिसोड 70 यकीनन धमाकेदार होने वाली है। तो आइए दोस्तों, अपना और टाइम ज़ाया किए बगैर इस एपिसोड का रिव्यू करते हैं, और साथ ही साथ मैं आपको ये भी बताऊंगी कि क्रूलस उस्मान में आगे क्या होने वाला है, मारी के क्या मकासद हैं और कौन से किरदारों का क्रूलस उस्मान से ख़ात्मा होने जा रहा है। क्या तुर्गुत बे और उस्मान गाजी आमने सामने आ जाएंगे? नए किरदार जो इस ड्रामे का हिस्सा बनेंगे, इनकी क्या हकीकत है? दोस्तों, उस्मान गाजी इज़्निक यानी नेकिया यानी बुरसा के तकफूर मैनुअल से तिजारत के सिलसिले में मिलने जाना चाहते हैं और मुकद्दस अमानत कबीले में ही छोड़कर जाते हैं। इस बात की खबर गोपचे खातून बहादुर को देती है, जबकि बहादुर को भी ये मालूम हो जाता है कि उस्मान बे इज़्निक जाने के लिए कौन सा रास्ता इख्तियार करेंगे। बहादुर ये खबर मिहाल कोसेस को पहुंचाता है, तो निकोला, रगतोस और मिहाल कोसेस मिलकर तुर्कों के खिलाफ मंसूबा बनाते हैं, जहाँ निकोला के ज़िम्मे उस्मान बे को ख़त्म करना, रोगतोस की जिम्मेदारी कबीले से मुक़द्दस मानत को हासिल करना, जबकि कोसेस मिहाल की जिम्मेदारी तुर्गत बे को लालच देकर अपने कंट्रोल में करके तुर्कों के नए सरदार के तौर पर मुंतखब करना है। अब सब अपने अपने मंसूबे के मुताबिक अमल करते हैं, जबकि दूसरी तरफ मलहुन खातून भी उस्मान गाजी के साथ इज़्निक जाने की इजाज़त लेती है। दोस्तों, यहाँ पे मैं आपको बताना चाहूँगी कि तारीख़ में बाला खातून या मलहुन खातून को किमरिया सुल्ताना भी कहा जाता है, जो कि शेख अदब अली की बेटी होने के साथ साथ एक जंगजू खातून भी थी। वो उस्मान के साथ बेशतर मौरकों में भी शामिल रहीं। जबकि दूसरी तरफ बाला खातून या मलहुन खातून ने ओरहान और अलाउद्दीन की दीनी तरबियत भी की, जिनकी वजह से ओरहान गाजी सूफियों और शयूख के नज़दीक रहते थे और एक कामयाब जंगजू होने के साथ साथ सूफ़ी तबीयत के भी मालिक थे। और अब इसी वजह से चूँकि उस्मान बे की ड्रामे में 2 बीवियां हैं, तो मलहुन खातून को उस्मान बे के साथ जंगी मौरकों में हिस्सा लेते हुए दिखाया जा रहा है, जबकि सल्तनत उस्मानिया के दूसरे सुल्तान यानी ओरहान खान की परवरिश बाला खातून को करते दिखाया जा रहा है। अब दूसरी जानिब निकोला कातलान के हमरा उस्मान बे पर हमला करता है, जिसकी वजह से मलहुन खातून और उस्मान बे अपने साथियों से बिछड़ जाते हैं। लेकिन ये दोनों मियाँ बीवी कातलान के सरदार और इसके चेले को ख़त्म करते हैं, जिससे निकोला शदीद गुस्सा होता है। दूसरी तरफ कुसैस मिहाल तुर्गत बे को मारी के ज़रिए किला में आने की दावत देता है। अब तुर्गत बे, जो पहले ही उस्मान बे से जलन का शिकार है, तिजारत की गर्ज से मिहाल कोसैस की दावत को कबूल करता है। तुर्गत बे मिहाल कोसैस की ऑफ़र को कबूल करता है और ये जानते हुए कि अगर वो ये ऑफ़र कबूल करेगा तो उस्मान बे की दुश्मनी भी इसे मोल लेनी पड़ेगी। दूसरी तरफ उस्मान बे इज़्निक के गवर्नर से मुलाकात को पहुंचते हैं, जहां मैनुअल की जगह निकिया का नया गवर्नर सेगरुस होता है, जो कि मैनुअल को कत्ल करके एम्परर के हुक्म पर इज़्निक का नया गवर्नर बन जाता है। सेगरुस भी उस्मान बे से मुआहदा करने को तैयार हो जाता है, लेकिन गवर्नर के किला में निकोला की एक जासूस है, जिसे निकोला ने उस्मान गाजी को कत्ल करने के लिए जहर दिया है, जो वो उस्मान बे और उनके साथियों को शरबत में जहर डालकर पिलाने में कामयाब भी हो जाती है। मगर मलहुन खातून वो शरबत नहीं पीती, जिसकी वजह से वो महफूज रहती हैं। इधर जूलिया, जो एंजल्स ऑफ डेथ नामी तंजीम की लीडर है, वो रोगातुस के लिए उस्मान गाजी के कबीले से मुकद्दस इमानत हासिल करने के लिए एक तुर्क ताजिर की मदद से दाखिल हो जाती है, जो कबीले में घुसने के लिए कुछ सिपाहियों को नशावर हथियार के ज़रिए बेहोश कर देती है और उस्मान बे के खैमे में दाखिल हो जाती है। वहाँ गोंचा खातून को भी बेहोश करके मुकद्दस अमानत हासिल कर लेती है, लेकिन नन्हे ओरहान की आवाज़ सुनकर बाला खातून के हुजरे में दाखिल हो जाती है। जूलिया का ख़ानदान तुर्कों के साथ जंगों में मारा गया था, जिसकी वजह से वो तुर्कों से बदला लेना चाहती है और इसीलिए वो उस्मान गाजी के बीवी बच्चों को भी ख़त्म कर देना चाहती है। अब दोस्तों, जहाँ एक तरफ उस्मान गाजी और इनके साथियों को इज़्निक में जहर दिया जाता है, तो दूसरी तरफ जूलिया बाला खातून और ओरहान पर हमला करने को तैयार है, और कुसैस मिहाल और मारी तुर्गत को भी अपने जाल में फंसाने में कामयाब हो गए हैं, ताकि उस्मान बे के खात्मे के बाद तुर्गत तुर्कों के नए सरदार के तौर पर सामने आ सके, जो कि पहले से ही मारी और कुसैस मिहाल के जाल में फंस चुका है। दोस्तों, ये तो था मुकम्मल अहवाल क्रूलस उस्मान एपिसोड 70 का। अब चलिए एपिसोड 71 के ट्रेलर की भी बात करते हैं, और फिर इसके बाद मैं आपको अपना एनालिसिस भी दूंगी और कुछ बहुत ही अहम राजों से पर्दा भी उठाऊंगी।
دوسروں ٹریلر میں دکھایا گیا ہے کہ عثمان بے قبیلے میں واپس آتے ہیں اور گونچا خاتون بھی شہید ہو چکی ہیں، جس کی وجہ سے بران ایلپ صدمے میں مبتلا ہیں۔ گندو سیلپ عثمان بے کو بتاتے ہیں کہ قبیلے پر ایک فوج نے حملہ کیا تھا جو کہ مقدس امانت حاصل کرنا چاہتے تھے۔ انہیں تمام تر معلومات پہلے ہی سے حاصل تھیں۔ قبیلے کے کچھ لوگ شہید بھی ہوتے ہیں اور وہ کچھ بچوں کو بھی اغوا کر کے ساتھ لے جاتے ہیں۔ دوستو اوورآل یہ ایک اچھی ایپیسوڈ تھی، پر مجھے ایسا محسوس ہو رہا تھا کہ اب اس ڈرامے کے ڈائریکٹر کے پاس کچھ خاص سٹوری لائن نہیں ہے۔ کرولوس عثمان سیزن 3 میں جہاں ایک طرف تو 2 سیزنز میں کیے گئے میگا بلنڈرز کو کور اپ کرنے کی کوشش کی جا رہی ہے، تو دوسری طرف نئے کرداروں کو بھی کسی نہ کسی طرح ایڈجسٹ کرنے کی بھی کوشش کی جا رہی ہے۔ خاص طور پر سامسا چاؤس اور کنر ایلف جیسے حقیقی کرداروں کو ختم کر کے بوران اور گکتک کو ایڈجسٹ کرنا، پھر بامسی بے کی جگہ جیرکوتائی اور ترگت ایلف کی جگہ ترگت بے جیسے فرضی کرداروں کو ایڈجسٹ کرنا، جہاں ایک طرف تو چیلنج ہے، وہیں غلطیوں کی بھرمار بھی ہے۔ اب جیسے کاتالان مرسنری کو اس سیزن میں متعارف کرنا، جہاں ایک طرف تو ایک بار پھر سے تاریخ کی ٹائم لائن کے ساتھ چھیڑ چھاڑ ہے، تو دوسری طرف مجھے ویسے بھی یہ کاتالان کے فوجی کم کسی کرتب کے جوکر زیادہ لگتے تھے، کیونکہ تاریخ سے اندازہ ہوتا ہے کہ کاتالان بہت خونخوار جنگجو تھے، لیکن اس سیزن میں کاتالان شاید شائقین کی زیادہ توجہ حاصل نہیں کر سکے، اسی لیے ان کو ختم کر جولیا اور اس کی فوج اینجلز آف ڈیتھ کو متعارف کروا دیا گیا ہے۔ بہرحال کاتالان یقیناً بہت خونخوار تھے، اور یہ وہ واحد فوج تھی جس سے عثمانی خوفزدہ تھے، اور بازنطینی حکمران عثمانیوں کی برسا تک پیش قدمی کو روکنے میں بھی انہی کے ذریعے کامیاب ہوئے تھے۔ تاریخ کے مطابق کاتالان جیسے خونخوار جنگجوؤں سے لڑنے کے لیے ارحان غازی نے جانصاری فوج تشکیل دی تھی۔ بہرحال جس اہم کردار کے کرولوس عثمان سیریز کو الوداع کہنے کی خبریں گرم تھیں، تو وہ گونچا خاتون کا کردار تھا، جہاں بوران ایلپ اور گونچا کی محبت میں ایک بار پھر سے ترگت اور آئیگس کی محبت کا تاثر ڈالنے کی کوشش کی گئی۔ جیسے ترگت ایلپ آئیگس کی شہادت پر غمزدہ تھے، ویسے ہی بوران ایلپ بھی گونچا خاتون کی جدائی کا صدمہ برداشت نہیں کر پا رہے۔ اب سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ عثمان بے اور ان کے ساتھی کیسے زندہ بچ جائیں گے؟ تو لگتا یہی ہے کہ چونکہ ملعون خاتون نے شربت نہیں چکھا تھا، تو وہ یقیناً اس ملازمہ کو پکڑ کر اس زہر کی کاٹ کریں گی، جس سے ایک طرف تو عثمان بے اور ان کے ساتھی بچ جائیں گے، تو دوسری طرف ازنک کے گورنر کا اعتماد بھی حاصل کر لیں گے۔ دوستو مجھے ایسا لگتا ہے کہ گونچا خاتون یقیناً جولیا سے لڑتے ہوئے شہید ہوئی ہوں گی، جو کہ سوئی ہوئی بالا خاتون پر حملہ آور تھی، اور گونچا خاتون نے اس کے حملے کو روکا۔ اب یہ اندازہ لگانا مشکل ہے کہ گونچا خاتون مقدس امانت واپس لینے میں کامیاب ہوئی یا نہیں، مگر یہ تو طے ہے کہ گونچا اور جولیا کی لڑائی کے دوران گندس بے عثمان بے کے خیمے میں داخل ہوئے ہوں گے، اور قبیلے میں ہلچل ہونے کی وجہ سے جولیا خود کو بچانے کے لیے قبیلے کے بچوں کو اغوا کر کے قبیلے سے فرار ہونے کے لیے انہیں شیلڈ کے طور پر استعمال کرے گی۔ مجھے لگتا نہیں ہے کہ جولیا کوئی خاطر خواہ توجہ حاصل کر سکے، لیکن مجھے وہ بھی خطرناک جنگجو سے زیادہ کرتب دکھاتی بندریا ہی لگی ہے، جس کی ایکٹنگ بھی کوئی خاص پاورفل نہیں تھی۔ دوستو مجھے یہ بھی لگتا ہے کہ گونچا خاتون کی شہادت کے بعد یقیناً عثمان بے کا شک گوکچا خاتون پر جائے گا، جس کو قید کر کے بہادر تک پہنچ جائیں، اور ایسے گوکچا اور بہادر کا خاتمہ بھی ہوگا۔ دوستو ترگت بے کے بارے میں میرا اندازہ ہے کہ بظاہر تو ہمیں لگ رہا ہے کہ وہ کوسے محال کی چال میں آ گئے ہیں، اور شاید آنے والی کچھ اقساط میں ہم عثمان بے اور ترگت بے میں کچھ اختلافات بھی دیکھیں، مگر ترگت بے اتنے بے وقوف لگتے نہیں ہیں۔ ترگت بے کوسے محال کی چال کو اچھی طرح سمجھتے ہیں، اور شاید وہ عثمان غازی کے ساتھ مل کر کوئی بڑی گیم پلان کر رہے ہیں۔ دوستو اب بات کرتے ہیں کہ ماری کا کیا مقصد ہے اور وہ کس منصوبے پر عمل پیرا ہے۔ تو دوستو اس راز سے بھی پردہ اٹھا دیتے ہیں، اور وہ یہ ہے کہ ماری کا اصل مقصد محال کوسیس کی جگہ اس کا تخت حاصل کرنا ہے۔ وہ ایک منصوبہ بندی کے تحت ترگت بے کو اپنے شیشے میں اتار کر یقیناً محال کوسیس کو اپنے راستے سے ہٹانا چاہتی ہے، جہاں ایک طرف تو محال کوسیس اپنی بہن پر جان چھڑکتا ہے، تو دوسری طرف اسے اپنے مقاصد کی پایہ تکمیل کے لیے استعمال بھی کرتا ہے، پھر چاہے نکولا کو شیشے میں اتارنا ہو یا ترگت ایلپ کو اپنے جال میں پھنسانا ہو۔ یہ کام ماری سے بہتر کوئی نہیں کر سکتا۔
کیونکہ ماری ایک حسین پر خطرناک لڑکی ہے جس پر ایک طرف تو کوئی بھی فدا ہو جائے لیکن اس کی نظریں صرف اپنے بھائی کے تخت پر اٹکی ہیں۔ بہرحال دوستو، یہ تو تھا میرا تجزیہ۔ آپ اپنی رائے کا اظہار کامنٹ باکس میں ضرور کیجیے گا۔ شکریہ۔ امید کرتے ہیں کہ آپ کو آج کی یہ ویڈیو بہت پسند آئی ہوگی۔ ویڈیو اچھی لگے تو اسے لائک کرنے کے ساتھ ساتھ اپنے دیگر دوستوں کے ساتھ بھی شیئر کر دیجیے، اور ہمارے چینل دی اسلامک واریئرز کو سبسکرائب کرنا نہ بھولیں۔